دلیل و دلائل استدلال زور بیان کتابت ان شین کا مسئلہ ہے ماورا ہے اج میں تو نظر تمام گھنو یہ جی کی گال ہوں اج تیار کہوں کیا یہ ہے نمبر فلم میں جی کی کچھ ملے تو کچھ حاصل تھے تو وہ عظیم مقصد و عظیم غایت سن و غل ان کا ہی سب سے تمام گھڑو بیٹا تمام اتان شاید محفل بے ظاہری رونق ای رنگی کہیں محدود ہو جو کثرت قلت اجتماع جی تے نظر وجھو روشن بلبن جی یا شامیانن جی مسا نظر وجھو وجھو ان جی مسا نظر وجھو پر جی کی کچھ مطلوب مقصود ہے اساں جو گھنو بالا تر ہے گھنو تھی سکے تو جی جی کی کچھ مجھے مقصد آیا مفہوم بیان کرنا چاہے اساں تھا بعد میں ایندڑ وزیر ہوئے سمجھدار ایمان والا اسلام والا ان گال کے سمجھن یہ کرے دیکھارے کرے تو تے یقین ہے نو جو ایمان ہے نو جو اسلام دے مٹھاں دین دے مٹھاں اج کا کو انیا بہتر وسیع ودیق بہتر مان دا ودیق بہتر امید دا صورت حال پہ جاتی ودیق ترقی تھی مجھے دل جو ایمان ہے ایمان یہ مجھے یقین ہے تو انشاءاللہ تو ہن کڑی چالیے کے بہتر سمجھن وارا بھی ایا ایندا اساں شاید ہم شاید اس طریق کری کو نہیں سمجھ پائے بھائی کوشش ضرور کر رہے ہیں لیکن بعض اوقات یوں سمجھ میں آتا ہے کہ ہم ناکافی کوشش کر رہے ہیں کوشش کچھ زیادہ ہی چاہیے بے شک موجودہ زمانے میں مجبوری ہے اردو میں ڈرائنو تو پوے پوے دل یوں چلے تھی سندھی میں ڈرائے تو ڈاڈو آسان لگے تو مجبوری جو کہ اردو میں مکھے یا املا مجر وقت آئے تو گال دہرائن بڑھ کے مشکل لگن جائے ایک گال ہے کہ زبان بیان کرے وری زبان بیئر ان کے دہرائے جائے مکھے مجلہ یہ مشکل ہے انہیں کرے ایک زبان سے اتفاق کرنی پہنچی وہ وقت ضرورت वधीक थियो आहे करिणो पवंदो नासी तव्हां तव्हां घणो घणो ई ॿुधी चुका आहियो मौजूदा ज़माने में इस्लाम की मिसाज़ शरीय की बातें हो रही आहिनि तरीक़े बि बयान कयो जा रहिया तजुर्बे बि हो रहे बि हो रही है ज़ोर बि लॻाया जा रहा है इहे बि बातें सुनने में आती है کہ اسلام کا نفاذ سیاسی اتار پچھاڑ سے ہوگا اس کو ٹال سے کھینچ کر کرسی سے ہٹاؤ اور اس کو بٹھاؤ فلاں شکل والے کو فلاں لباس والے کو فلاں صورت والے کو بھگاؤ فلاں شکل والے کو فلاں چپڑے والے کو فلاں صورت والے کو لاؤ تو پھر اسلام نافذ ہو جائے گا کچھ لوگ یوں بیان کرتے ہیں کہ اسلام کے نفاذ کا طریقہ یہ ہے کچھ کہتے ہیں نہیں نہیں اسلام کے نفاذ کے لیے گولیاں چاہیے ہانسیاں چاہیے تلواریں چاہیے قوت چاہیے دباؤ چاہیے
مسلسل جبر چاہیے تب اسلام نافذ ہو سکتا ہے. اس طرح کے لوکیٹر نظر رکھنے والے لوگ آپ کو موجودہ زمانے میں ضرور ملیں. نیتیں ان کی کیا ہے وہ اللہ ہی جانتا ہے, میں نہیں جانتا. ہو سکتا ہے ان کے خالص نیت والے بھی ہوں جو چاہتے بھی ہوں کہ ہم اسلام کا نفاذ چاہتے ہیں, ہم شریعت کا نفاذ چاہتے ہیں, ہم دین متین پر عمل پیرا ہونا چاہتے ہیں, لیکن سمجھ میں یوں آتا ہے کہ ان کے یہ طریقے جو آج ہم سنتے ہیں اور پڑھتے ہیں یا تو غیر سنجیدہ رویہ ہے, ان کا غیر سنجیدہ رویہ, یا تو یوں سمجھ میں آتا ہے کہ وہ مجنون ہے, ایک اسلائی انڈا حاصل کر رہے ہیں. یہ ان کے طریقے ہیں نفاذ شریعت کے لیے, نفاذ اسلام کے لیے, دین متین کی سربلندی کے لیے. اور کچھ وہ طریقے ہیں جو ہمارے معاشر اولیاء نے دیے تھے, اور ان میں سے ایک طریقہ وہ بھی ہے جو ہمیں اپنے شیخ کامل نے دیا ہے. وہ انہوں نے ایک اپنے طریقہ کار کو پورے عالم کے سامنے پیش کیا ہے. بے شک میں مانتا ہوں کہ اس طریقے پر, اس طریقے کو جو ہمارے شیخ نے ہمیں دیا ہے اس پر چلنے والے فی الحال کمزور اور غریب لوگ زیادہ, امیر آتے ہیں ان کو تو بڑی گلم اور گالی کے چاہیے, ان کو تو بڑی بڑی آرام دہ نشستیں چاہیے, اور ہمارے انتظامات یہاں بے شک ناکام ہوتے ہیں. تو بے شک جو لوگ نہیں آ رہے ہیں کچھ عرصہ پہلے, پڑھے لکھے تعداد, پڑھے لکھے لوگوں کی تعداد بھی بہت کم, زیادہ تر یہاں پر آنے والے جنگلوں کے رہنے والے دیہاتی آدمی, ہل چلانے والے, پیسے پالنے والے, اونٹوں کے چرواہے, ایسے لوگ یہاں آئے. بہت ہی کم شہروں سے لوگ آتے تھے. ناجی کو اچھی طرح یاد ہے وہ زمانہ بھی تھا کہ فقیر پور شریف میں جو ہمارے حضرت قبلہ وقعہ قلبی وروحی فدا نے یہاں ہجرت کی اور یہاں قیام فرمایا, تو پوری بستی میں جدید تعلیم یافتہ شخص فقط ایک تھا جس نے کسی کالج یا یونیورسٹی سے ڈگری لی ہوئی تھی, اور ہم سب بچپن میں ان کو بڑے احترام سے اور حیرت سے دیکھتے تھے. بھائی ایک آفیسر بھی ایک غریبوں کی بستی میں رہتا ہے, وہ ہمارے محترم دوست مولانا جانور صاحب, اللہ تعالیٰ ان کو غریب کی رحمت فرمائے. تو پوری بستی میں ایک ہی ایک فرد ہوتا جو کہ ایک جدید ادارے سے تعلیم حاصل کر کے آیا اور کسی اچھے گریڈ کی نوکری پر فائز تھا, وہ یہاں قیام پذیر ہوا, اور وہ خود کہتا تھا کہ یہاں پر جو کچھ پچھلے زمانے میں ہم نے دیکھا بڑی کٹھن اور مشکل صورت حال تھا. ڈاکٹر بولتا بیا کٹھن میں مشکل صورت حال پریشانی کی محبت مسلم صاحب کا تعلق ہوئی زندے کرے مولانا صاحب ہتے کیا رہا مسلم صاحب گدو بری ہجرت کرے اللہ کا شریف دیا گیا کتنے بھی قیام فرمایا مورف کے کہتے ہیں بے شک ہن وقت میں ان وقت میں پڑھ لکھے ماں جو تعداد تمام کرو گے علم ربی رحمۃ اللہ قلبی وروی فدا جنا طریقے انہوں جے اعلیٰ سوچ انہوں جے مستر منصوبہ بندی لے کرے تعلیم یافتہ مانو چاہیے پیغام پہنچنے شروع شو خود تعلیم یافتہ مانو خود دنیا دار مانو ایک تجارت پیشہ ہوا یا بڑے منصب سے قائد ہوا انہیں بھی انہیں طریقہ آنے دیں متوجہ تھا انہوں نے جی بھی آمد رکھ کہنا عرض یہ جے کی تو جو موجود زمانے میں سیاسی جماعت میں سماج آگے پیش کرتی ہوں انہوں جو بھی طریقہ ہوئی اسان جے مسلم ربی کا بھی طریقہ ہوئی جو انہوں نے دھنی دار غور و فکر تھا تو چند شہر کا جن میں مختلف طرف کا مان کی اچھے وہن کی دعوت لگا ان یہ ارادے تھا اساں پانچ ارادن سے پانچ خیالن سے پانچ تمناؤں سے اللہ تعالیٰ کے حکم کے تابع بنایا انہوں کے طریقت سکھایا انہوں کے تصوف سکھایا انہوں کے اطلاع باطن سکھایا انہیں مارو نظر میں یہ ہے کہ قابل مبارکباد آئیں وہ ابھی کا جی کچھ اساں کے شیخ چاہے جی کچھ اساں کے مسلم چاہے ان میں کیترو اساں پرایا کیترو اساں حاصل کر باتوں کی اطلاع تھی اللہ کا مجھے دل میں یہ شوق ہو تقریر باہر والوں جی کر اللہ آباد والوں دل میں کلہ کا مٹی ہوئے بار بار گفتگو نہ کرتے دل میں یہ وری وری خیال رکھے سال مہینے کا وٹھی باہر کوشش کرنے کے بجائے دوست میں کوشش ہوں جاتی
ठेको ठेवा कराची वर कोसा ठेको ठेवा लंडन वर असा पण जे गोठ में छोड़ कोशिश करे पण जे गोठ जी निजाम के पेकर बनाए पण जे गोठ में असा पेकर काम से तरीम सर के निजाम है बंदो बंदो जे सी भी प्रोई कम हो जे पर वो कामिल है मुकम्मल हिते अचे रहण वाला मानू काबिल मुबारक बात है पर उन मान के इन गाल जे सोचने जी सख्त जरूरत है कि पहरा वे जहन सा इकरार बताने का इकरार कर कर ऐसा है तो बेहतर जगह पे रहूं जेके हुनन के इन एतराम इज्जत ना है इन गाल जी शनाख ते तमीज ना है तो वल्ला तू उन जे रहण जे फायदो को गदे के काबत ना वठी वन को गदे के की खबर तो लेता दिशा ओ गदे रे चो हे तेरे जा आई को और गाल देखो यार कल या दे या गाल मजबूर थी करे बयान तो करे कल ना पाजे फकीर साहब के साथ दिल में महसूस थे हो मुझे दिल क्या हो पकियो पर वार की गाल बताए अज मुखे पकियो पर वार की गाल जो कुछ दिन का उनसे गुफ्तगु थी रही गुफ्तगु कदें चले ये फलाणो मूलाम सुखी जगह किथे हले तो मैं चिता तू समझी तो ये जगह कड़ी आई बुनियादी खबर हो सोने शहर में रहन ये ना है तो वो ये समझो सूट के अंदर ये असा है के रहे हो रही करे असा एहसान कयो है असा एहसान कयो है कुरान के मथा असा एहसान कयो है जमाए के मथा तो थोड़ी घणी गाल ते कुछ चंडे कावड़ा कुछ आओ जे फलाने भी कयो फलाने भी एड़ा मानो कदे भी नता रे वरी भी निफाज है शरीयत की गाल ते तो निफाज है शरीयत जे ला केतरा मानो ये ता सोचे सियासी उकाल पचाड़ के एक मन किया गाल तो दंदा गोली एक फांसी जो आर्डर ना पे जगह जगह ते पटकन वाला निजाम से सजा उज भी होने मु ना किसी नजर में इन ने पाल इस्लाम ना टूट सके इस्लाम जो निफाल शुरू उन्हीं में लखा की तो जो को सा पाजे मशाय जे तली मार के पढ़वा उन जे किरदार अमर के लिखो है जले बम मानू पार में चल गिर रहन पसंद कर इन्हीं नियत सा असा एक बे के अंदर कुवत बर्दाश्त मादो दिसो वही मानू एक बे जन कुवत बर्दाश्त दिसो ए ओ उने सा गदो ग पांजे गलतन के इकरार जी बसो पांजे अंदर न सब मां के इतनी कुवत अल्लाह तआला अता फरमाए जो मुखा गलती थे वक बरसरे आम तकदीर इन निशारन में रहा जो मजदूर भी चाहे तदही मानू इते रही फायदो हासिल करे सगन था जेके मानू पान पे नजर रखन बेन पे नजर न रख सके पांजे ऐबन ए पांजे खतान के निशान किसन कर तदही करे जाओ अवल बण भी सगन था जने हु पांजे अंदर रहन छले करे खुदा के रजा मुताबिक रहन किसन कर अज ते असा इस्लाम का बार बार कर
بلی بھی ہو جائے بلی پٹکو ہو جائے ماں باپ کے کردار پانچ پاس نے کبھی سکھایا سکھایا تو وہاں تو سب اللہ نے اساں کا جو نام نالے میں نہال باہر باہر کیا رہو اساں کے اڑو مذہب کھپے جے میں چسکو مزو جے میں اساں کے وڈی سٹیج ملی ونے جتے پانچ بھرپور داد وٹن جا موقع ملن زوردار تان لوکن جا موقع ملن کڑکے دار لاؤڈ بھی ہوجن جے میں اساں پانچ فن جو مظاہر کر سکو اڑا رنگین شامیانا بھی ہوجن جے میں اساں پانچ پان کے ودیق بن سان ممتاز ایڈیٹر سمجھو سامعین بھی گھڑا ہوجن جن کے متھا پانچ تقریروں کے کرے ان میں سجو سکو ویہارے ان کا دار تحسین وصول کروں اساں کے مذہب اڑو تھی سکے تو تو اثر کو انہی گال میں پورا ہو تو کھائیں والے معاملے میں تیما پشکو کسے بھی کول کھائیں ہوٹل بھی کیا ہے میں کول کیا تیما شہری شہری بازاری عام شہوا بھی کول کھاوا تو سمجھے تو جی تکوا مکمل تھی ہوئی پانے نفس کے تو قابو کرے تھے نہ دوستو نفس کا حملہ اترا بھیانک اترا گہرا ہے جو انہوں نے تو ایتے بند کرے نہ تو انہوں نے سیاڑ سمجھنے کے واسطے گھنے عقل حوصلے کی ضرورت ہے گھنے انسان کے قلب کی بصیرت کی ضرورت ہے یہ بصیرت اللہ والے کی نگاہ کرم کا سوا حاصل کون تھی یہ جنگ و جدل نفس مسلسل جاری اور جاری رہے تمہیں عرض کر رہا تھا کہ ایک طریقہ ہمیں اپنے مشائخ میں دیا کہ نفاذ شریعت کے لیے فقیروں کو اکٹھے اکٹھے کیا اور پھر ان کی تربیت کر لیا فقیر کس کو کہا جاتا ہے جس میں صبر اوروں کے غلط باتوں پر وہ اوروں کی شدت پر اوروں کی تختی پر اوروں کی تنقید پر وہ صبر کرے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر یہ بھی مادہ ہو کہ وہ اوروں کی اگر کسی کی طرف سے غلط فہمی کا شکار ہو جاتا ہے یہ تو ایک عام سی بات ہے بڑے بڑے نیک لوگوں بڑے بڑے پرہیزگار لوگوں کو میں یہ نہ کہ میں اپنے نفس کو کہوں ہم خود وہ بے شمار مواقع پر غلط فہمیوں کا شکار ہو جاتے ہیں کہ وہ میرا میرے دشمن ہے وہ میرے خلاف ہے اس نے میرے خلاف یوں کہا ہوگا یہ اس بستی میں وہ لوگ رہ سکتے ہیں جو غلط فہمی کا شکار نہ بنے بلکہ خوش فہمی کا شکار بنے ہر ایک کی طرف سے ان کو خوش فہمی کہ وہ بھی میرا دوست ہے وہ بھی میرا دوست ہے وہ بھی میرے بارے میں کوئی غلط بات نہیں کہہ سکتا وہ کبھی بھی اس مایوسی کا شکار نہ ہو تب میں یہاں پر رہوں گا کہ سب مجھے سائیں سائیں سب مجھے نیک کہیں سب مجھے نمازی کہیں سب میری تعظیم کریں تو پھر نفاذ شریعت کا امکان نہیں رہے گا کیونکہ شریعت کی نفاذ کی ابتدا اپنے اندر سے ہوتی ہے صرف ظاہر کافی نہیں ہے کہ ہم ظاہری ارکان اور ظاہری آداب اور ظاہری احکام سے کیا بجا لا کے رہے اور ماشاءاللہ میرے پر داڑھی سجا لی الحمدللہ یہ میری آقا کی سنت ہاں ماما سجا لیا اور اس نے سمجھا میں فقیر بن گیا بلکہ فقیروں کا بھی استاد بن گیا میں تو کافی کتابیں پڑھ چکا میں تو بہت اچھی تبلیغ بھی کر لیتا ہوں اب اس نے اپنے آپ پر جھانکنا شروع کر دیا یا بعض لوگ جھانکنا چھوڑ دیا بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ صرف اپنی کیفیات میں تم کیفیات کے غلام ان کی مثال میری نے کیفیات کے بعد کوئی بات ان میں کیفیت پیدا ہو کوئی چیز نظر آ گئی حضرت بھائی عزیز جسامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ میں کل پڑھ رہا تھا وہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ ہمیں ایسی کیفیت ہمارے دل میں پیدا ہوئی ایسی کیفیت ہمارے دل میں پیدا ہوئی کہ ہمیں من اللہ کی طرف عروج نصیب عالم ناسوس سے ہم دنیا کو غالباً عالم ناسوس کہا جاتا ہے عالم ناسوس کو ہم نے دیکھا ایک ایک چیز کو دیکھا ایک ایک ذرے کو دیکھا گویا کہ ہمیں معراج کروایا جا رہا ہے روحانی معراج وہاں سے گزرتے ہوئے پھر ہم عالم ملکوت میں پہنچے فرشتوں کو دیکھا ان کی عبادتوں کو دیکھا ان کے خوش و خضوع کو دیکھا اور پھر اس سے بھی ہمیں اوپر عروج اللہ تعالیٰ کی طرف سے نصیب ہوا وہ تفصیل سے تمہیں بیان نہیں کر سکتا جو کچھ اس میں لوازمات ہیں اور بڑی گہری گہرے الفاظ ہیں سب سب کے جو مجھے بھی نہیں آتے تو میں پھر عالم ملکوت میں اچھی طرح مشاہدہ مجھے کروایا گیا ایک ایک
ایک ایک چیز مجھے دکھائی دی. پھر وہاں سے میں نے عروج کیا, اس سے مجھے عالم جبروت پہ پہنچایا گیا. میں نے بڑے بڑے انبیاء سے ملاقاتیں کی, اولیاء سے ملاقاتیں کی, ان کے ارواح طیبہ کو میں نے دیکھا, ان کی کیفیات کا مشاہدہ کیا, اور پھر فرماتے ہیں اور بھی آگے پہنچا. اس طرح کی کیفیات بیان کرتے ہوئے مجھے نور نظر آیا, مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کا مشاہدہ ملا, اللہ تبارک و تعالیٰ سے کلام کرنے کا موقع ملا. اور میں نے عرض کیا کہ مجھے اتنا بڑا مقام ملا ہے, اتنے بڑے بڑے جہانوں سے گزرتا ہوا میں یہاں تک پہنچا ہوں. ایسی آج بات نفر دو ساری دوری, اتنے سارے مشاہدے میں نے کیے. یا رب العالمین اب تو مجھے بہت کچھ مل گیا, اب میرے لیے کیا حکم, اب میرے لیے کیا حکم. حضرت بہاجی اسلامی رضی اللہ تعالیٰ نے سبھی کے نقش بندی ہے کہ وہ شیخ ہے جن کی تطبہ, جن کی ولایت آیت, جن کے مقام کو جمی سلاسل کے بزرگ مانتے. غالباً کسی مشہور بزرگ کا قول ہے کہ بایزید کا مقام اولیاء میں ایسا ہے جس طرح فرشتہ میں جبریل کا مقام. فرماتے ہیں میرے کہ یار بار میرے لیے اب کیا حکم. انہوں نے فرمایا ہم نے سمجھا کہ ہمیں تو سب ہم نے سب کچھ دیکھ لیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا بھائی یہ جو کچھ تو نے دیکھ کر آیا ہے تو نے سمجھا ہوگا, تو نے بہت کچھ منزلیں دیکھی ہیں, بہت کچھ پایا ہے, بڑی بڑے تو نے سیر کیے ہیں, لیکن یاد رکھ ان کی حقیقت اور قدر و منزلت کچھ بھی نہیں. تم واپس جاؤ اور میرے حبیب کی سنت کی پیروی کرو, ان کے طریقے کو التزام سے پکڑو. بھائی فرماتے ہم ایسا کچھ ہمیں حیرت ہے کہ پھر ہمیں واپس نیچے لوٹایا جا رہا ہے. جاؤ واپس, یہ جو کچھ تم نے دیکھا ان کی کوئی حیثیت نہیں اس کے مقابلے. تو ہم اب تجھے بتا رہے ہیں کہ زمین پر جاؤ اور انسانوں کے ساتھ رہو, غریبوں کے ساتھ رہو, فقیروں کے ساتھ رہو, عام لوگوں کے ساتھ رہو, اور تم میرے حبیب کی سنت پر عمل کرو. یہ تیرے لیے میرا آج سے بھی بہتر ہے. تو میرے دوستو اس کی ان کیفیات میں بعض لوگ الجھ کر رہ جاتے ہیں کہ مجھے یہ کچھ کیفیت مل گئی ہے, پھر اسی میں ہی جس طرح بچے کو کوئی کافی مل جائے, کوئی کٹا مٹھو ملی بنی تو انہیں مزے میں پورے ہو, وہ کھا دے گیا تو کیوں نہ لائیں, تو انہیں میں پورے ہوں. تو بھلے انہیں کافی لے کر گند سکتے ہیں تو کمزور تھے سکتے, پر مزدور ہونے سے انہیں نہیں دعائیں تو فقیروں نے کافی نے کٹا مٹھنا دے رہا جی کیوں نہ کیوں. بلکہ تمام جو حوصلہ گھڑو بلند ہوا تو تمام وڈو دوڑ گھجے اللہ تعالیٰ جو بار گاہ تیرا سائر وڈی اس کے بارو کرے وڈی اس کے بارو وہ نو دعا جائے کہ آنگ روپا گئے کہ دلیے مانگے تو ہاتھ دوڑے تھوڑو کہ رونے کے چوے کہ تاول جی بنے پلانو بھی آئے وہ ہے انہیں کبھا دیکھ رہے جگہ پہ آئی جنن گوٹھن میں جیتے بھی فقیر رہن تھا انہوں نے کہ تلقین کئی ہونے کی تو واقعی جو اسانے حضور خواجہ خاجگان خطبے دوران حضور پیر مٹا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کہ جو کوئی خواب ہو جو تصور ہو جو پان برمرا فرمائی ہوا اساں رحمت اللہ جی بسی ابو بسی ان کرے قائم کیا ہے جو اساں سے پانچ شیخ حضور پیر قریش رحمت اللہ علیہ فرمایو اساں نے دل چاہے کہ ایڑو گوت بدھو جے میں مختلف قبیلن جا مختلف علاقن جا وہ ذکر والا ماہو نگوتری میں اچے رہن اوے صحیح مان مصر جا انہوں کی باتیں کیفیات بھی بہتر ہوجن, انہوں میں تامل بردباری ہوجی, انہوں میں برداشت بھی ہوجی, انہوں نے پانچ ایبن کے مطلب نظر بھی ہوجی, وہ بین سا پیار کن خدا جی رضا خاطر, وہ بین سا محبت کن بین سے نرمی سا سمجھائیں. اج فقیر پر میرا واسطے جے کہ فقیر ہے ان جو کردار چاہے وہ چاہتا سو کوئی راجا نہیں اسا جو پٹن کے سمجھائیں اسا جو بچن کے سمجھائیں تو فلاں جو کم یہاں تک گرو گوئی سمجھنی تھا نا مجھے آپ کو پتا سب نسور ہوئی نور ہے خراب آئے تو سب گیا میں یہ تو وہاں فقیر پور کی لجر کندو یہ فقیر پور کی ترقی کے بھی یہ فقیر پور میں نظام ہے یہ سارے سے اچھی سکے سارے گر سکے تو اسے خراب تو فلانا ہے مٹی رہا ہے وہ جی اولاد بالکل درست ہے ماں یہ انہیں کرے کہ وہاں دور مکتے کو خبر آئے تو مکتے پانچ اولاد کا کس روکیا ہے ماں کہاں کہ تو سیکھوں دیتا تبلیغ جو بنیاد پوری پاکستان میں تعارف کرائے جن کے بارے میں ان کے بدائے وجے تو اے فقیر اے خلفا جے کہ نہ کوٹ میں رہن تھا یا جے کہ باہر آ تھا جا فقیر اے خلفا جے کہ باہر تبلیغ کر تھا اوہ کے او تو توجہ جے تو باہر تبلیغ تے آئے انہاں کا تو توجہ نہ مراد سے جڑو
ماحول اسی قائم کرے جو آقا و مولا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مدینے والے میں قائم کر دیکھا رہے جو صحابی ہی تو صحیح محبت کرنا ہویا جو ہکڑے کے تکلیف کی ہوئی تو سب ہی انہوں نے تکلیف میں شامل کی دا ہویا ہکڑے کے پریشانی کی ہوئی تو سب ہی انہوں نے جادو دھال پڑھ دا ہویا حتیٰ کہ اگر کا سکتی سے کہ ہکڑے کے ملن بھی ہوئی تو وہ کوشش کیا کر دو سکتی سے مان کا وہاں بود با جے کہ آئے کلمہ مطلعہ تیفہ اما من عاد تو جہ اللہ کی بات کے عطا کیا ہے انہوں نے یا وٹر جا مزرا قبول حال مل خطیب فائز خلیفہ فقیر گھنا ہے پر دیڑ والے نے دیا یہ جو مزو کی ہو صحیح مان اللہ جو عاشق ہو اما من عاد اللہ جل کچھ نہ تو چاہیے کہ آیا 10 روپیہ کیا ہزار یا لکھ جے کی کچھ ان وٹ آہے جے پیسے دین جو موقع پیسہ دے جے رائے قربان دین جو موقع ہو جے رائے قربانی دے جے کرے ان کے پاں جے بچن دی قربانی دین جو موقع ملے تو اپا جے بچن دی قربانی نفارش دی غریب گال یا مذاق کرنے ضروری ہے مدینے والے وہ مجھے آقا و مولا حضرت اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق وارو رنگ انہیں سونی تربیت وارو رنگ انہیں صحابہ کے اندر یہ قربانی وارو رنگ سونے حوصلے وارو رنگ ایک دوسرے محبت کرنے وارو رنگ ایک دوسرے متا جان نچاور کرنے وارو رنگ انہیں رنگ دی ماں بدا نے تصدیق کیا اللہ تعالی کے واسطے سے مجھے دل میں پیدا دے تمہاں جو میں پیدا اے فقیر قربانی تمہاں کا گفتگو لے لے اللہ جی جنے بتائیں یاری بچی ہوں واقعی میں سامنے سامنے ہوئے سنے کو کہیں وہاں سنے کمزور وہاں ہیں بڑی کے حالے جنہ پاس ہیں اللہ کونے کو پر واللہ جنہ بتائیں تالے کی ودہ میں شہر اندے گئے ہوں کل بھی پریشانی آتی مایوسی آتی تھی مکان ہزاریں کلچوں کی وہاں ہیں اللہ تعالیٰ ماں فرمائے جو نا تجربے کاری جنہ باہر رکھے ہو کم عمری اتنوں غلطوں سے اللہ تعالیٰ عجب سے موقع ہے وہ صحیح معنی میں ندامت دے ہیں سمجھا تا کریں جو پانچے مچاہ کے دینے طریقے کے لگ جانے ہوں انہیں صحیح معنی میں ایسا کامیاب بنایا دیکھا جو خیر کہیں نا بس یہ ماجرے میں بساں باہر جائے ہوں جنہیں بساں تیری بھی جگہ تھی جائے حیدرآباد کراچی سندھی اسلام آباد لاہور کتنے بھی آسان کے وہاں خبر ہے تو نبی پر ان کے سنانا انہیں انہیں اکھ کا محبت ہماری اکھ نے کہ سنانا بھی ہر کا وہاں پہ کس قسمت والے کی میں سمجھا دو کہ کتنا من باچڑی بیٹھی جا فقیر جے کے پان تو نہ آیا ہو جا چکے ہتے آندو دوما ہو تے انہیں دوتے پٹو کوئی ہمت ہے پتہ کتنا بھی مانو ہویا ہویا جن سے جے خود محبت مہالی آیا پر جے کے زبردستی تے آ جاتا جن کے تکبیر تے کے لیا گیا تھانے جی قدرے منظر کی سنیا جان او نفاذ شریعت کے طریقے جو جو سلسلہ تاں دے مشن کرن تے ان کے مکمل تما سمجھا تو ان کی زندگی ایسی سونی بن جے جو اللہ راضی تے آقا انعام صلی اللہ علیہ والہ وسلم دی ذات ان کے راضی تھی ان جے جن جان قربانی
شخص جي قرباني به ڪري هر قرباني به ڪري هر قدم به قرباني به ماڻهو دل کي تيار جي قرباني به چل به ٿي الله جي قرباني جي الله کي تيار هي جي ڪري تو ڪا پيسا به ان جي الله تيار هي تو ڪا جان جي ان جي جان الله تيار پر هي حسن جي تمنا هي ڪڏي بدندي رهي کٽ جي تا ان سان گڏ گڏ هو پني جا پريزگار چا بنیاد ایمان دے لباس ہے ان کے لباس دی ضرورت ہے تو پاس سن رہے ہیں لباس دی لائے کپڑے دی ضرورت ہے یہاں کے بے بے جوتے دی ضرورت ہے وہ غلط فہمی کا شکار نہ بنے قوموں کے بارے میں خوش فہمی کا شکار جنو بالمؤمنین خیرا میرے آقا نے فرمایا کہ مومنوں کے بارے میں اچھا ہی گمان رکھا کر جنہیں گھر کے بارے میں بدگمانی کا شکار بنے پھر وہ ایسا ہے وہ ایسا ہے تمہارے شیخ کا یہ تمنا تھی تو حضور خواجہ خارجان خطب دوران قیوم زمان پیر بچہ رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ہمارے شیخ یہ تمنا تھی اس وجہ سے ہمیں بصیر احمد پور قائم فرمائی یہاں آ کر لوگ کہتے رہے اور وہ میرے پیر کا جو خواب ہے وہ شرمندہ کر انہوں نے اور اس مشن کو ہمارے شیخ کامل رحمت اللہ علیہ نے ان کے حکم سے آگے بڑھایا ایک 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 بستی کا فرمائی دوسری اور تیسری وہاں پر لوگ آئے بھی تھے لیکن یہاں جو عقل مند لوگ ہیں وہ تو بھاگنے والے ہوتے ہیں عموماً ان کرے تو داشا صاحب فرمایا لالا داہی بچیاں داہی جو کرے سر بے شمار مانو اڑا ہویا جو کہ ہتے آیا ہویا تو ودا کون ہویا وہ ہویا دیوان ان جو اچن بھی سنو ان کی نیت بھی سونی ہو اے وری انن مانو بسر کا تھی کہ جتے فقیر پر میں اللہ بار میں تو ہکڑا تو ہویا جن ہمیشہ ان داہ پکا پنا انہوں نے دیوان کے کا پیار وہ کامیاب تھی گیا پانچ منزل پہ پہنچ گیا وہ ہتے آرام پر خدا جو ولی کام جو منظر پڑھائے جنازو پیر دروازے تجھے پیر جنازو پڑھائے لٹ جا سر جو تمنا ہو کامیاب مرن پسند رہن پسند چرن پسند انہوں نے مان میں جے ہتے آیا انہوں نے وری ہتے اچن کا تو انہوں کے انہوں جو عقل کھلو انہوں جو عقل جاگو کچھ تعلیم کرایوں کچھ تجارت کیوں کچھ دنیا دکھوں کچھ سیرو سیاحت کیوں انہوں کے قبر پہ ہاں بھی دنیا کا رنگین ہے کا دلچسپ ہے کا سونی سے ہے ہاں انہوں جو دیوان کی آس کیا ہے دری سے دری سے قبر ہی ہمراہ کے کان پہ قبر ہی کار پہ انہوں نے سمجھے تو اصل ترقی چاہتے ہیں اچھا بلندی دے چاہ بنیو پر سمجھ میں انہوں نے کونہ ہے انہوں نے جو تنظر کی تنظر کی مجھے نکتے نظر آئے جن جی مرد جی مرد تو انہوں نے ہوشیار سے رکھا تو انہوں نے جا انہوں نے جا توڑ سے انہوں نے مٹ جائے شروع تھی تو ہم میں وہ میں چاہے شروع تھی انہوں نے مال آئے دنیا جی ترقی ہی نظر کون آئی تو انہوں نے تاپے رکھا ہے کہ کہے بہانے ہلیا جا کہ کہے بہانے ہلیا جا خوش رہن شال انہاں سان مکھے کو انہاں سان مکھے کو اختلاف یا جھگڑو کو نہیں پر خوش قسمت ہو سکتا ہے جے کہ ہمیشہ دیوان کے شکار ہیں ہمیشہ پاجے انہی داہ پر ہوشیاری ہے کیا جو کہ چالا جی اپنا دا گرن والا داہی مکھیا جو داہی مکھ دسن موسی موسی نے بھرائی دے بھال کیا انہی میرے کے شاہ صاحب طریقے تے سب سب پوری طرح پوئے تھے ہتے بھی
دین اسلام کے کامیاب اس نے بنائے، ایمان نہیں تو بنائے تو جو مقابلے میں لکھ انہوں نے جادو سلوار کھڑی بھی جمی لڑن کا یہاں سمجھ جی گالا یہاں کا عقل جی گالا یہاں کا فہم جی گالا ہر کے ہر کے یہاں دیوان کی ہوئی چھے کہ اللہ تعالیٰ سارا ہے ہوا تہا ہوا تہا جی ہاں جی تہا کے کامیابی میں لگی تہا جو ہکو دن کے خالق اکتے بس اللہ تعالیٰ کے یہاں ہوئی تہا پکا دیوان پر جلے ہیں ولی اگتے مرحلو سخت یہ دو لیو اللہ تعالیٰ فرمائے تہا ہانے تہا میں کچھ زور سنے تہا ہانے ہو تہا تیداد گھٹ بول ایک دن جو مقابلے میں نہ بلک یا ہے تو دن کے لائے کافی آہے سمجھا دو یہ تیوی ہے سی دو لیو انہ وقت میں یہ ہوتا تھا کہ انہ وقت میں صحابہ جی آکے کچھی ہے پر ہاں ماہو اسلامی دا بھرائی دا گیا ہے انہوں نے اندر وہاں دیوان کی لہوی جے کرے ان میں تخفیف تھی ہانے تو ایکڑو بن لائے تھا پر ان وقت میں بہرا ضرور لٹ کر ہوندا جو کوئی نکلا بھی کافی کو نہ تو منافق بھی تو موجود انہاں مان ایڑا بھی موجود ہوندا جو ان وقت میں بھی جان نہ کافی ہوندا پر اللہ تعالی انہاں نے کہے سی تو ہر قسم دا ماحول میں شامل تھی گیا اس طرح سا ماحول چ آمد اللہ تعالی ہاں تخفیف تھی بے شک ہتے بھی اچھڑ وارا تیرا گھنی محبت وارا گھنی دیوان کی وارا پر جیوں جی دیوان کی کمی جی وئی تو ہنن جی اندر وا ایمان واری کمزوری پیدا سمجھا دوست مجھے چوڑ جو مقصد یہ ہے جو فاض شریعت ہے نظام مصطفیٰ جو پروی جو گان جو چلتے ہیں اساں ہیرے ہوئے نہیں ہیں جو بجائے یا پھر تنظیم ہونی اگے جماعت سان ملی کم کر کے بجا اساں ان کے اصول کو اختیار کریں جو کو اساں کے پانچ شیخ ہیں مصطفیٰ دینو واہی ان کے مکمل بنائے دیکھا ہوں ان سان وڈی کامیابی اساں جلا ہو جائے اما من عاتا فتق وصدق بالحسنى جو اللہ تبارک و تعالی جرا نکلو ان سان گدے ہن دل میں خوف پیدا کے اے وری ساگے وقت میں جے کا بھلائی اللہ دی طرف ان کے ملی تو ہن ہن قربانی بھی دی جے تے اے کرن والا ماہو ماہو مال دی قربانی وطن دی قربانی وری تیرا نہ کا پورے ٹکوا دے تے خدا کا دے دے رہا رہا وصدق بالحسنى تو کی کچھ ان کے اللہ دی طرف آ جا انہوں نے مطالبہ کون پیش کیا بھائی مجھے یہ بھی شیئر کرتے مجھے وہ بھی شیئر کرتے مجھے وہ بھی شیئر اللہ تعالیٰ سب کے بل سب دیکھی کچھ بنا انہوں نے اللہ آج پر پاہ دیں انہوں نے کیوں نے پیش صبر کے والا الحمد للہ اللہ لائے آئے کافی اصال آئے ہاں وافی اصال آئے ہاں بہترین یہاں بھائی ہر کہیں جب بس جی جان کر تو ماں دنیا میں جو رہ رہا ہے ان کے رنگ روپ حسن جمال جو ظاہری ہوا ان کے بعد آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا جنت کے اللہ تعالی چھپائے کھڑو ہے مکارے قال بنی الفاظ منا ناپسند دی ہے کہ نفس کے ناپسند آقا فرمایا تھا بھری جہنم کے اس کی بھی صورت بنائے شہوا ہے جنت دے جو دو کے سامنے نماز پر کے سامنے ان کے تقوی پانچ رائے کا ہاتھ پانچ نفس جو کرنا پڑو پانچ باطن کی اصلاح کر صبر پیدا کر صبر پیدا کرنا پڑے گا اس کو اپنے اندر احساس پیدا کرنا پڑے گا تو وہ ان سب باتوں کو دیکھ کر وہ ہوشیار بننا چاہتا ہوگا وہ پیچھے بات ہے یہ تو بڑی کٹن بات ہے کون پانچ وقت نماز پڑھے گا اور کون تہجد کے لیے اٹھے گا اور کون جو ہے اپنے آرام اور زور سے آسات سے چھوڑ کر ان مشکل ترین جگہوں پر رہنا پسند کرے گا تو وہ تیسرے بعد میں کوشش کرے اور فرمایا کہ جو جنت جہنم ہے اس کو شہوا دین بنایا جائے جب اس طرف رخ کرے گا تو وہاں اس کو محل بھی نظر آئیں گے اس کو کرسیاں بھی نظر آئیں گے اس کو بڑے بڑے مرتبے بھی نظر آئیں گے اس کو بڑے بڑے لقب بھی نظر آئیں گے اس کو لوگ تعظیم کرنے والے بھی نظر آئیں گے نعرے لگانے والے بھی نظر آئیں گے شامیانے بھی نظر آئیں گے بڑے بڑے اسپیکر بھی نظر آئیں گے مزہ تو اس طرف تو اس لیے آقا نے فرمایا کہ خبردار آنکھیں بند کر کے بھاگنے کی کوشش نہ کرو محبت پیدا کرو اپنے اندر تحمل پیدا کرو بردباری پیدا کرو جو مشکل اور کٹھن چیزیں ہیں ان پر صبر کرنا سیکھو جب تم اس طرح کے بن جاؤ گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں جنت سے سرفراز فرمائے گا لیکن جنت سے بھی بڑھ کر تمہیں اللہ تعالیٰ کی رضا ملے جنت تو بہت آگے کی بات ہے دنیا میں ہی تجھے قیمت مل جائے دنیا میں ہی تجھے جنت مل جائے تو خود سراپا جنت بن جائے گا جہاں چلا جائے گا وہ ماحول بھی جنت بن جائے گا
جو تیرے ساتھ بیٹھیں گے وہ بھی جنتی بن جائیں گے. یہ تب ممکن ہے جب تیرے اندر یہ سب چیزیں پیدا ہو جو پہلے عرض کی گئی. اگر تو اتنا حوصلہ نہیں پاتا, اتنی قربانی نہیں دے سکتا تو پھر بھاگ جاؤ, پھر تمہاری یہاں چلنے کی اور بس کی بات نہیں. تو اس لیے آیت کریمہ تلاوت کیجیے سر یسرہ للیسر, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم ان کے لیے غالباً یسرا آسان رستے کو بھی کہا جاتا ہے. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, مشکل راستے اور کٹھن منزلوں کے ساتھ ساتھ آسان راستے بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں نے رکھ لیے تمہارے. فَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَ یعنی آسان یسرا آسان راستہ. یہ نہیں ہے کہ تم سمجھو اپنی بے وقوفی کی وجہ سے کہ دین کا راستہ میں سب اپنے نفس کو سامنے رکھ کر کے رکھ کر رہا ہوں. تو بے وقوف بے وقوف کہتا ہوں آپ کو نہیں کہتا, میں اپنے آپ کو کہتا ہوں کہ میرے اندر ہے ڈر. ہم اپنی بے وقوفی کی وجہ سے دین کے راستے کو کٹھن سمجھتے ہیں اور اس سے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَ, اے بے وقوف یہ راستہ تو بڑا آسان راستہ ہے, صرف محبت چاہیے, صرف محبت اور دیوان بھی چاہیے. جیسے ہی محبت کا جوہر تیرے دل میں پیدا ہوگا تو تجھے معلوم ہوگا یہ راستہ ایسا آسان راستہ دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں. تو اس طرح اس راستے میں محفوظ اور معمول چلے گا جس طرح, اور اس طرح سکون ہوگا, اتنا مطمئن اور مسرور ہوگا جس طرح ایک چھوٹا بچہ ماں کی گود میں مسرور اور مطمئن ہوگا. ماں کی گود میں ہو اور ماں اس کو لے جا رہی ہو تو اس کو کچھ پرواہ نہیں کہ ماں کس کہاں پر جا رہی ہے اور کہاں رہ رہی ہے اور کیا حالت اس کی ہے. بچے کو کچھ پرواہ نہیں ہوتی کیونکہ اس کو ماں کی گود مل جاتی ہے, اس کی گرمی مل جاتی ہے, اس کا شفقت مل جاتی ہے اور مطمئن اور مسرور ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے دین کے راستے کا پہلے ہی آسان بنایا, لیکن جو یہ وقت میں پیدا کرتا قربانی کے لیے بھی تیار رہے اور دل میں خوف خدا بھی پرہیزگاری بھی اس کے اندر مصدق دلسنا, اور پھر جو خدا کی طرف سے اس کو دیا جائے اس کے تقوی کی وجہ سے اور اس کے قربانیوں کی وجہ سے اس کو بھی اپنے لیے بھلائی سمجھے, بہتری سمجھے. پر اللہ تعالیٰ یسر للیسر اس رستے کو جو پہلے ہی آسان ہے ہم مزید آسان بنا دیں, اس کو پتہ بھی نہیں چلے گا وہ منزل پر پہنچ جائے, وہ یوں دیکھتا رہ جائے گا کہ کب منزل ہے, بتایا جائے گا کہ منزل تیرے قدموں کے نیچے وہ پہنچ چکا ہے. اس کو پتہ بھی نہیں چلے گا ورنہ آج اس طریقے بندیاں میں آیا ہے اس کے لیے یہ آیت ہو جائے اس کے لیے پوری پوری اس راستے طریقے والے نقش بندی کے راستے کی ترجمانی کرے. قربانی بھی ہو صدیق اکبر والے جو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے میرے آقا و مولا حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر ہر چیز قربان کر کے دیکھا ہے, جان کی قربانی, مال کی قربانی, اولاد کی قربانی. تو یہ ابتدا ساری قربانیوں سے ہوتی ہے, محبت سے ہوتی ہے. اس آئے کریم میں پہلا سبق اس محبت اور قربانی کا دیا گیا اور پھر اس کے ساتھ تقویٰ بھی چاہیے, کیونکہ ایمان کا کمال اور اتمام ایک ایک شعبے پر اگر روشنی ڈالی جائے تو جوالت ہو جائے گی اور مضمون سمیٹنا ہے. اس لیے میں اختصار سے کام لیتا ہوں, کھانسی کی بھی تکلیف ہے, بولنے میں دشواری بھی ہو رہی ہے. تو پہلے قربانی اور محبت چاہیے اور اس کے ساتھ پرہیزگاری بھی ہو. واللہ جس کو محبت مل گئی تو اس کو یاد میں آنے والی جتنی بھی چیزیں وہ خود بخود مل جائے, وہ چاہے بھی نہیں تو اس کو خود بخود زبردستی دے دی جائے. جس طرح چھوٹا بچہ ہوتا ہے وہ کبھی ایسے نکرے کرتا ہے, بھوک بھی اس کو ہوتی ہے لیکن ماں کے وہ چاٹی سے دودھ پینا پسند نہیں کرتا, ماں زبردستی اس کو پکڑتی ہے اپنے کپڑے کو اونچا کرتی ہے اور زبردستی اس کو دودھ پلاتی ہے. حالانکہ بچے کو پتا ہے کہ دودھ تو بڑا میٹھا اور لذیذ ہے لیکن وہ یوں ہی نکرے دکھاتا ہے تو ماں زبردستی اس کو پلاتی ہے. تو وہ کیوں پلاتی ہے؟ کیونکہ اس بچے کو ماں سے محبت ہے اور ماں کو بچے سے محبت ہے. جب اے سال کی عربی پہ تیرے دل میں وہ پیر کی محبت آ جائے گی, شیخ کامل کی محبت آ جائے گی تو یہ چیزیں زبردستی میں تجھے دی جائیں گی. تمہیں اس کے لیے سوچنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, خود بخود زندگی چلی جائے, سب راستے کے لیے آسان کر بنتے چلے جائیں گے, کوئی مشکل کے لیے نہیں رہے گی. اگر ہے مشکل تو ان لوگوں کے لیے جن کے دل محبت سے خالی. دکھ کی بات یہ ہے کہ پڑھے لکھے 18 اور 19 گریڈ کے اکثر ان باتوں کو سمجھتے نہیں, لیکن مجھے یقین ہے کہ وہ وقت بھی آئے گا کہ ان کو سمجھانے والے بھی آنے والے ہیں, وہ بھی ان کو سمجھا دے گا.
हमारी यही तमन्ना है कि जो ज्यादा आला कुर्सियों पर फायर है, तैलीम याफ्ता तबका है, उन लोगों तक भी ये पैगाम पहुंचा दिया जाए। और ये जो शरीयत की मिसाल का एक सिलसिला हमारे शेख कामिल ने बेहतरीन अंदाज में शुरू किया था, उसको मुकम्मल और अदब किया जाए, उसका रास्ता ये सब सुखरा की फिक्र पैदा करेगा। मैं तो बातें लंबी करता हूँ और खामखा लंबा चला जाता हूँ, मेरे शेख कामिल मुर्शिद मोहम्मद रफी की तकरीरें तुम सुन लो, और वो सोज और गुदास में अल्लाह तआला नसीब फरमाए, वो तो हर वक्त ये करते थे फजीर आगे बढ़ो आगे बढ़ो आगे तबलीग करो, चले जाओ लोगों के पास, रूहानी तलबा जमात के नौजवानों को ताकीद किया जाता है, इस्लाम मुस्लिम के अराकीन व मिंदरान को ताकीद किया जाता है, अराकीन व मिंदरान को ताकीद किया जाता था। तो तुम्हें रूहानी तलबा जमात के अहबाब सिर्फ इसमें काफी न रहे, हमने कॉन्फ्रेंस कर दी और इतने इतने दिन जो हमें पूरे साल में मनाने हैं उनका ऐलान कर दिया, अब हम मुतमैन और मसरूर हो गए। नहीं नहीं, ये जो पैगाम आपके सामने रखा गया जो किस तारे ने अर्ज किया है, इसकी तकमील के लिए आपको नई नई जहतें सोचनी, अपने रास्ते ढूंढने, एक मंजर हमारी बात है वो एक बिल्कुल चशम चीज है कि क्या हमें चाहिए, तुम्हारे सामने वो बिल्कुल बात है, उस मंजिल को पाने के लिए तुम्हें अपने जहनों को इस्तेमाल करना होगा, मिल बैठना होगा, गौर फिक्र करना होगा, और अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए क्या क्या तरीके, क्या क्या ढंग ढंग और क्या क्या रास्ते अख्तियार करने, उनके लिए आपको सोचना पड़ेगा, सोचना जरूरी है, सोचना जरूरी। जितने भी आपके मरकजी अहदेदारान या सूबाई अहदेदारान या डिविजनल अहदेदारान, उनको ये ताकीद है कि आप नई नई बातें सोचते रहें, मशवरे करते रहें, और उनको जेरे अमल लाकर इस पैगाम को आम करने के लिए ताकि ज्यादा से ज्यादा नौजवानों तक ये पैगाम। मुझे हैरत हुई, कल दो तीन दिन में अखबार में पढ़ रहा था, अखबार पर अमारा जो एक अरब मुल्क है, यादव वहाँ जाता रहता है, वहाँ पर वहाँ की पुलिस ने कुछ ऐसे लोगों को गिरफ्तार किया जो ईसाई मिशनरी से ताल्लुक रखते थे और अपने पैगाम को और लिटरेचर को बड़ी बाजार में तकसीम कर रहे। किस कदर उनकी का हौसला और हिम्मत है कि बड़ी बड़ी बाजार में मुसलमानों का मुल्क है और वहाँ पर अपनी इशात और अपने इस दीन की इशात के लिए किस कदर दिल दिलेरी से काम कर रहे हैं। तो वो इतने हिम्मत वाले, इतने अजम के पुख्ता हो जो इस हक रास्ते हक के रास्ते पर चलने वाले इस आलीशान तरीके से वाबित, वो क्यों कमजोर हो गए हैं, उनकी हिम्मतें क्यों सुस्त हो गई है। वो सिर्फ ये चाहते हैं कि अहदेदार सदर ये चाहता है कि ये मिंबरान मेहनत करेंगे, वो सिर्फ नौजवान लड़कों को इकट्ठे करेंगे, मुझे तो स्टेज बनी बनाई पर मेरे तरह जिस तरह मैं हूँ ये चाहता हूँ बनी बनाई स्टेज मिल जाए और एक वायर झाड़ कर चला जाओ, वो कहते हैं ऐसे ही हमें मिलेगा और तकरीर करके हम चले जाएंगे। अगर ऐसी आपकी सोच है तो हमारे मुस्लिम भी फरमाए रहा है तू दूसरे माँ बस गदर की रहती है मिंबर चौदार से मरकजी उदारान कम कर मरकजी उदारान के लगता है खैर तो जल्द तो कभी तो कम तबली जो खेर सके सबनी के खातिम में सबनी के फिक्र है सोच दिल में रखी रखी भरपूर से जो जस्ट है और रोहन तलबा जमा जा नौजवान के खास ताकि तो पांचे अजम के नौ कर पांचे हिम्मत उनके बुलंद कर नए सिरे सा पांचे पूरो पूरो महासू कर ये तो ना है का करनी का खामी ऐसा में रह गई हुई जिनके करे ऐसा के मतलूब नतीजा नका मिला तो उन खामी उन कमी के दूर करे वरी नए शोपे नए अजम साथ के वधन बताए न पैगाम के आम कर दी कोशिश ये जमात इस्लाम मुस्लिम जा रहा कि उन जा मिंबर आना है जरा मौलाना रमजान साहब जिन्होंने पैगाम के बुद्धि बेहद खुशी थी जो यूनिवर्सिटी में पहुंची पहुंची इन पैगाम के आम जो अंदर उतार उतार बुधाए हुए होंगे सिर्फ टेलीफोन जरिए अलहमदुल्ला है ये पैगाम चलता है या बेहद खुशी की गाल मोटा साहब पांजे इन पैगाम के मुख्तलिफ तबके फिक्र कई तालीम याफ्ता तबके फिक्र से पहुंचाने ला जरूर गौर फिक्र कन उन ला मेहनत कन अड़ो ही शौक दियन और जान में पैदा जनरल फिक्र की खबर ना है डॉक्टर मुनवर साहब आया उनको माटली में मौजूद बैठो हो जाए मां इतने नूर मस्जिद में जलसो कयो बजल था फलाने हिसाब से बजल था फलाने हिसाब से हाँ मां तो पाजो कम करे छो या वो सब पाकिस्तान के जनरल फिक्र की शादी लाया पाया जे तुम माटली में निकली सजे साल अगर एतो दफो सको
ہے تو ہاں سمجھ لو سب کرے تھے ماہ کو بتا تو رہا اس طرح سے بیاو جو رہا مفتی عبد الرحیم صاحب تو وہ فیصلہ پڑھنے شروع ہو جائے جنے فون کر ملی کو ہے چلے ایسا جمی دو علماء علی کے ہوتے مرکز صدر ہے تو یہ کیا ہے نے کرے مرضی کن سر رکو تقریر وہ جلسن سے کرے یہ میں اجاب کرے جے گال ہے بلا محل یا مذاق نہ ہے کہ حقیقت تو چوان ان کی فکر پیدا کر گئے یہ ایڑا مان ہوا جے کے علماء جے کے علماء باکرن جان والا تھا سب ایڑا مان ہوا ہیں جن کے سال ہا سال کی محنت کا پھول قابل بنائے مو کون بنایا ہے پنج مشن بنایا انہاں جی اعلی تربیت انہاں جی اعلی تعلیم انہاں جی اعلی اکھیا انہاں جو سی رات دعاؤں تاج جے کے مت پاجے اکھن سا پنج شے کامل کے دسو جو عدد جن کے جنگل میں رہتا ہوا اڑ پڑھل ہوا اصل قابل پڑھیاسٹیجن سے کتاب تقریروں کروں تو اصے اندر وہ فکر میں کمی چو تھا میں پانچ کم کے منظم کر نئے سرے سے ای طرح کا خلفاء اکرام تو پانچ خلفاء اکرام کے بھی تاکید ہے تو پانچ حلق تبلیغ کے وسیع کر یہ نہ ہے کہ وہ چار جگہ کندو اسا پانجو پانجو بالارے سے نمون میں کا چکر کا چکر نون نمن لائق اللہ بیماریوں اور تکلیفوں یا زندگی جو لازم ہے سو یہ نہ ہے کہ ماں ان انتظار میں ہو جو سے دن ماں سب ہوا چار دن وہ بلوچی ویندو سے تو پو ماں نکل دو کراچی تھا بے طرف بلوچستان یا لاہور فلحال ماں چاہتا ہے میں یہ بیماریوں کے چھوڑوں گے سنجو یہ بھی زندگی کی علامت ہے جو بیماری چھوڑوں گے سفا بند کی وجہ وہ دی علامت ہے ہمارا روانو مرد کا نجات پوری طرح سے کدے ملے جن یہ زندگی انسان کی ختم کی تازو جو صبر پئی اسا جا محترم دوست قاری صاحب غلام سنگھ بھا یا غلام محمد جو کل کدا الہی کا انتقال اللہ تعالی کی بخشش فرمائے کہ تو اندازو لگائے کہ کتنی زندگی کا لمحہ اچھانے ختم تھا اصل پیارو دوست ہوں میں غلام محمد یہ فرد ہوا جن اللہ پاک نے کافی عرصو مشتمر ربی کی حکومت خدمت میں کئی کوششوں کی جڑو تو اسا جو حال ہے اللہ تعالی قبول فرمائے اللہ تعالی بخشش فرمائے سویر ان کے فرض دعا دعا لا عرض کریو اے فون کئی کئی جماعت سے بھی مجھے ان سویلا دعا اے اس نے دعائیں مخلص تو محبت والا دنیا کے جڑے رخصت کی جا جن اعتبار نہیں تو مانو تو قرآن پروانو سی یہ ان تمام سب روانہ کی دعا جو بیا محمد یقین اور حقیقت نہ چاہے مریض سے ہو اسان یہ کلام سان نہ مڑو تو ان کرے مجھا دوستو ان گال جو انتظار نہ کیو تو صفا چاک کنا بلا نہ تو کو تبلیغ کنا جڑو بھی حال ہے تو اگے تے وڈو حکم جی تعمیل کنیا سوا ایک حکم جی سوا ایک حکم جی مطلب یہ مو پانا پرے نہ کرے جو شیخ کامل اگر حکم کرے بیٹا ہٹی ون نگلی ون یہ ہوتی ہے جو حکم دائم ہے قدمن کا پرے ما کاڈی ایا جو سب حکم منیا محمود ہن کے جو کہ حکم دینا سب تسلیم کیا پر جے کہ محمود ایا جو کہے ہا حالات نہ شاید نہ تے ہو جے اللہ اللہ نکلو نے ایا سن کا ہو چلے تے مجھ سے پا جا کا جو حکم ما ونیا سو جا تو ایا قصور وار بن جے ائی یقینن بن جے حالات ہن تو حکم دیتا نہیں ان کرے استوا ہے نہ حکم جو بھی ہر حکم منو ہے مطلب یہ مو پانا پرے نہ کرے جو اسا جی زندگی ہے موت اتے ہی پوری مو مسیر تے نہ بھرائی جڑو بھی حال ہے جڑو بھی حال ہے اسا بلا انی میں لگی ہے کہ اتے مرشدن دے دربار تے کیا ہو تو بھلی تو کہیں طرف تو نہ نصیب مو جی تے ہائی تمنا ہوندی ہے یار پائے مسلم دربار تے تو جا کے نکلن سے مو تے دا جو دس لگ بس کہ پانی سکی حالات نکلو ہوئے تو یہ نے مطلب نہ کہ ماں چوان دے میں تے گھر بیٹھے تو ہم کر دیے تو ماں کے نکلو ہوئے تو الحمدللہ کہ تے جڑا اصل دوست ہے جو کہ بہترین کم کرے ان موقع تے دادو والا جو بات ضرور حوالے دادو والا دوست جو کم ڈاڈو بہترین سٹھو اللہ تعالی نے وجہ ہمت دی نعمت اللہ صاحب ڈاڈو سونی حکمت عمل کے ساتھ کم کر کے خصوصا جو کو سندھی رسالو جو کچھ چاہے تھے جو سید لال مسلمین وارن وہ یہ ابتدا تو فرمائی ہوئی لیکن کو انہیں کم کے ہلائے نہ تجا سڑے ونو مکے ڈاڑی طرف ہوندی رہی تو رسال اسلام مسلمی فرمان شروع کیو چھو بند کیو تا انہیں دادو وارن پانچ ہمت حوصلے سے انہیں سلسلے کے جاری رکھو تا انہیں اگتے ودھائیں کہ علماء کی بھی اگمی علماء کی ذمہ داری
ضرور ذمہ داریاں ضرور وقت کٹن بٹن ان میں مزاح مدد کافی سمجھدار مولانا مجاہد صاحب آئے مفتی عبد الرحیم صاحب آئے مولانا رمضان صاحب آئے یا تو لکھنے کی شروعات کرو تھی تھی اڑی مزاج بڑی ہوئی یقین سے تو اڑی مزاج بڑی ہوئی وڈو مضمون 15 منٹ میں لکھی کم پورے کرے کون ڈھا تو کترا اخباری صحافی ہے روزانہ مضمون جانے تھا وہ رکھتے نہیں کہ چاول سے وہ کم کون ہے کترا ملازمت پیشہ ہوں کترا ان کم چار ہوں ضروری کھولے منشد میں لغت میں زبر پیش ہوں بیواد جو بہو پڑھو ان تکلفات پاؤں کی ضرورت ہی کرنی ایک سیدھی سادی محبت کی گال ہے محبت جو پیغام ہے قرآن مجید میں ہر ایک آیت میں ان کو ملے تو ان کے سیدھے سادے عام فہم انداز میں لکھنا تباہ شروع کر ان کر سب کا بہترین انداز مرنا رومی رحمت اللہ علیہ جو وڑھو ہے کہ وہ سونو سلیس انداز ہے کوئی جاہل میں جاہل مانو ختم بھی اج لمد موشدا پنجي استدال دليل جي کا ضرورت ئي ڪانهي ڪا پر الله تعالى جي سولي طريقي مطابق توهان لکڻ شروع ڪيو هجي وڃي ته ميخلا يعني ته نه هجي مضمون جو لکھو ته جڏي ڪري وها ٿي وڃي الله سے مجھے قلم دے اس کی حاجت حل کرے ہوا ہے قلم دے پر قلم کھانو ائی حکم کيو اے کہ علماء کے تاکید ہے کہ دادو وارن کے مبارک باد ہو بیدار مرائی صاحب کا قابل مبارک باد ہے اساں جو پرانا مخلص دوست ہے جو کافی عرصہ بیدار صاحب نے تصنیف ہے تعلیف دے کم تے پاجے متے دے چھو بھی تو رہے اللہ سے ان کے صحت دے ان کو میرے دراز دے اللہ اسلام اللہ باج سنی کوشش تو کرے کلم ماو جو مضمون پڑھو پڑھو تو مکے ڈاڑو سچو مضمون لگو تر دے حوالے سان اے وہ مضمون ما چاہے دوست لکھ دے دوست اللہ بیدار صاحب نے کہ حق ادائی کی تفکیر محفل میں آداب جو یہ خیال نوال مان چی طرح سے سٹھو ماحول ملے چنگی طرح سے آرام سکون سے گئی سکن وہ سمجھی سکن یہ ڈاڑا مفید مضامین اڑے قسم جا تربیت مضامین تعلیمی مضامین تقوا کے بنیاد سے خرید بنیاد ہے ان شاء اللہ گھڑو فائدہ حاصل کروں دوستوں سے ضرور اسی طرح سے اطہار صاحب اسرا دوست حیدرآباد وارا مجاہد احمد خالد محمود صاحب اللہ صحیح ان کے والدین کے صحت دے ان کی مشکلات کو دور کرے جو میاں خالد محمود صاحب جو پتو ہے تنے تنہا ان کا مختار صاحب یا میاں بیٹے دوست ہیں ان وجہ عظیم شان کم کے سنبھالے پہ آتے مجھے دل ڈاڈو چاہی دیا ہے دوستوں کے مدد فراہم کرتے ان شاء اللہ ہر طرح کے مدد سے شامل حال ہے ان دوستوں کی ان ہمت سے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے ان کے بدی کا حوصلہ دے اطہار صالح کے بھی ضرور خرید کرے خلفا کا یا اسا کے ضرور شکایت ہے الاصلاح رسال تمام سخت ہوا ہے یا خلیفہ کا تبلیغ ان کے بنو کا ہے الہی کے کافی فقیر ہیں میں ان کے لیے کافی عام کی ہے ایک ایک خلیفہ لیکن 30 رسالہ بھی کرے 50 رسالہ بھی کرے پانچ الہی کے تبلیغ کرے ان کے بدھائے دے 1000 روپے کی قیمت ہے ان دوستن دادو والوں شائع کروا ہے میں تو ہاں جو میں سو خرچ کون تھی اور وہ زبان تھا جو خرچ اگر خرید کرنا تو ان دوستوں کے وزیر ہیں جی ہمت افزائی کی بہتر طریقے سے رسالے چلائے چلائے لیکن سب نے خلیفہ کے ساتھ ہی الف لا یا تا ہے اس کا ضرور شمار آپ لے جائیں اور اپنے احباب میں ضرور اس کو عام طریقے سے عرض کیا جاتا ہے بیان طویل ہو گیا ان شاء اللہ ذکر کی برکتوں سے ہر طرح کے فائدے حاصل ہونے کے طریقے اس لیے کہ یہاں قلب انسانی ہے اس قلب میں توجہ رہے تصور رہے خیال رہے کھڑے بیٹھے لیٹے سوئے جاگے ہر وقت تو میرا دل بول رہا ہے اللہ جس طرح کسی کو پیاس لگے تو اس کا خیال پانی کی طرف ہو جاتا ہے مگر وہ زبان سے پانی نہیں کرتا اس کے دل کا خیال دل کا تصور فکر پانی کی طرف ضرور ہوتا ہے جس طرح ایک پیاسے آدمی کا توجہ اس کا تصور پانی کی طرف ہے زبان سے پانی نہیں کہتا اسی طرح سے دل کا خیال دل کا تصور فکر میں رہے کہ میرا دل بول رہا ہے اللہ یہ ذکر ہی ہے سر جیئے کہ انسان پانچ دل میں دوست کے یاد کرو پانچ ابی اما کے یاد کرو عورت پانچ مرد کے یاد کر مرد پانچ عورت کے یاد کر زبان میں مجھے نالوں کو ہوں تو ویٹا ہوں گا کتنی کتنا ماحول ویٹا ہوں داروں گا کن کے کچھ یاد ہی ہوں گی کن کے کیا یاد ہی ہوں گی سے اٹھوں اٹھوں سب بجو بجو بیٹھا ماسل میں ہے خبر ہی کہیں کہانے پر دل جا تصور علائے کتے کتے ہوں گا یہ تصور جے کہ ہلا ہلا جا ان کے ختم کریں تمام انہوں نے اللہ جے ذکر میں ہی اب شون کر جی کوشش ان شاء اللہ یہ دل اللہ تعالیٰ جے ذکر پر جاری ہے زندہ کی بھی ہمیشہ توجہ درود شریف پڑھیں اللہم صلی اللہ
یہ ذکر جو خیال ہر وقت یقین تھا رکھو دل میں انشاءاللہ سکل کل پائے توجہ جو خیال یہ سب رکھ لو یاد اللہ تعالی ذکر میں شاغل ہے جاری کی بھی زندہ کی بھی آسان ذکر تھا نہ سمجھ جو اڑا جہل ہے کہ تب نہ پڑھ جو جو سوالی حال تو کے سمجھ میں نہیں ہے تو مخبر ا کے کرام ہوں اج تے صحبت میں اندا رہا پر ان کے ذکر کر جو انیا بتری کو معلوم کو زبانی ذکر کیا کرتا ہے جہری ذکر کیا کرتا بنی کے وہ ذکر زبانی نے کمانا کو نہیں کر پر ہم ذکر کے نہ سمجھو ایترا مہینہ سال ملیا سا کہ مراد دی جنگو کو مراد جو کچھ یہی تھا جو کمزوری ہوا ہے اسن شیخ مقتدا مسلم عمر الدین ایک نے لگا ہے سب کا نہیں سمجھا کر رہا اسا رہی نہیں پر متو پانی کی جو اگر سمجھ میں جا رہا ذکر جی نے ان مان جو کچھ ایکڑو دوست مکے ملو تین کچھ ماس ما یہ گاڑی میں سہل ہوئی تو طریقے علی مت گھنا سال کے ہیں کہ 15 سال یہ کر کچھ ماس ذکر تو کیا کہندو ہے اللہ اللہ دل میں کون کرا چلا افسوس ہے اللہ تو اج تے ذکر کل بھی نہ سمجھی سکا تے تو جو اللہ اللہ کہہ رہا ہے ذکر میں تو ماں وہی کر نہیں کر یہ ہے بے توجہی سامنے جو نہیں کر سکتی ماں کی گال بیان تو تے تو سمجھو کلی گا ان کے لیے گال کے سمجھن کی کوشش کر کل بھی ذکر دل سے تھی زبان بالکل تارو سا چسپان ہوئی جو ماں اللہ اللہ کہہ رہا ہے تو ان وقت میں تا بھلی کہ پر دل کے چورا ہے دل پکارے پکارے دل جو ہے وہ دھڑکن کے اللہ کے ذکر سے یکسو کیا اللہ ان لا مراد ضروری ہے جن میں تمہارے بند کے ملے رتن ہے میں رہی ہے تم بند کرے مو جو مسا کپڑو بجی دل میں سب خیال خطرہ بلائے اللہ تعالی کی ذات کے موجود سمجھی دل میں تصور رکھی رہو ذکر کے تھے اللہ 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 سین جو ہے دار کو رکھا چاہے نام دار حضرت صلی اللہ علیہ والہ وسلم جن کے سینے پر وار سے مشائخ نقش بند خطوط نہ ہے سے کام جو سینے میں ہے دل میں ہے جو دل منور روشن سے مراد میں دل سے ضرورت ہو گیا ہے تو پورے یقین دل میں ہے جو جو سب مٹائے کا دل میں سب وہ خیال جمائے دل جو خیال ذکر میں لگائے دل سے پہ اللہ اللہ دل میں خیر جو انتظار ہے جن تو وہاں پانے پانے ڈرائنگ روم دے سجائے سٹو بنائے کہ دوست جو ٹائم ملل ہو دوست وقت کو وہ انتظار کر رہا ہو اگر بچے باری دار ہو بلب باری دار مجھے دوست ہی دونوں سے ملن دو اسی طرح سا روز انتظار دل والے ان نہاں خانے میں دل والے گھر میں خیر جو کہ مرشد جو فیض ہے بلکہ یہ سب مرشد کو یہ مرشد جو ہے در حقیقت اللہ تبارک و تعالی تے سوچیا جو کنتوں دے کری مرشد دی محبت ہے یہ اللہ دی محبت ہے تو شیخ کامل مکھے فائدہ تو ہے تو ہے نا جی بلے تے اعتراض تے خلیل نے اعتراض کرے اسا کے جے گال میں فائدہ ہے وہ بتائیں دس کرو جے کہ نتی میں اودے تو روانو کی رستو ٹھو اسا طریقو جو کو سانی ہے وہی ہوا ہے پانے مرشد نے نام دل تے پورو توجہ دیا انہوں نے سنگی میں حسین کی محمد یہ چیچو اے دل مجھے روشن تھے پہی حضور پیر مچھا رحمت اللہ علیہ بھی فرمائی داؤ یا کہ فقیر و اسی توان کے جو کہ وظیفہ آتے ہوتا ہوئے توان کے مبارک اتا ہے کوئی وظیفہ عید بھی روانو کر رہے اتا لائے وظیفہ کافی یہ محبت ہے خالص اللہ وجہ یو وہ رمضا تو جے تا دین جے اصل مخزن تے ان جے روح تے تماتو تھی تو ادار کو تو جو مکمل تھی ان کے جو حضرات نفس بنی کلی کو دل میں سائل جو انتظار ذکر جو دھیان رکھان دل میں سائل کا انتظار اور شیخ کامل کا تصور کرتے ہوئے ذکر کا دھیان رکھتے ہوئے دیکھیں تو ہمارے دل میں سائل آ رہا ہے یہ عرض کر رہا تھا کہ ہمارے حضور خواجہ خالدان کل کے دوران فیلم چاہ رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے فجر و تم جو وظیفے کرو وہ تمہیں مبارک ہے ہمیں ان سے کوئی سروکار نہیں ہم ایک ہی وظیفہ کرتے ہیں تو اپنی پیر کو یاد کرتے ہیں مانو موٹی دار تے فلانی منزل جو موکل جو فلانی منزل ما حیرت ماں جو موڑی تکی نو میا اللہ ما تکا کو بھی روزے دے زندگی بھر کو نہ کچھ بھی نہ اساں تے کچھ بھی یاد آل نہ بدائی رہی اساں تے کوئی ہلو جن محنت ہی کانے ہر بھر زبردستی جے کہ کو مان ہو بیٹھو ہے سدی چاں اے ایئر کنڈیشن کمرے میں ہن کے پیسہ ملن تھا اور تے سب کچھ ملی تو ہے اترو جے ماں پانی ضرورت بلے ضرورت کا بھی ہے ہن کے کڑی کر لا چار پیو ہے جو نہیں دور دراز علاقے میں ہن میرے سر میں گڈا گڈا ہوا ہے سچی ہے یا لڑکانے میں جو ہے سبنی کا گرم موسم میں وہی کلفن جو رہو کہ کہیں نہ کہ ضرورت ہے لگا کہ ہوتا دوسرا میں بیٹھو ایئر کنڈیشن میں بیٹھو انہوں نے کہ چوہا کہ محنت کی ضرورت کا نہیں کا جڑے سا یہ پانچ موسم یہ فرمایا تو وہ ایک لیے چھٹی ہوا ہے جو اسا جائے گھر میں نہ کرے ان بیکار فارم جو خیالات ہیں ان کو
ذہن میں سے نکالتے ہوئے دیگر وظائف اور ذکر سے بڑھ کر ذکر قلبی کو سمجھو. یہی ایک ورد آپ کے لیے کافی ہے اور اپنے شیخ سے رسبت اور رابطہ قوی رکھیں. یہ آج آپ واضح کرتے کبھی بھی یہ تصور اللہ تعالیٰ میرے دل میں نہ لائے کہ میں کچھ ہوں, یہ سب میرے تیر کا فیض ہے اور ان کی نگاہ کرم کر. یہاں بھی وہ ان کی نگاہ کرم ہو رہی ہے, وہ موجود ہے, ان کا فیضان ہے. یہ آج کچھ بھی نہیں بلکہ اس درمیان سے بالکل ہٹا ہوا, بالکل دور ہے, جس طرح کے ایک بہت بڑا بڑا سندھی میں گولو باری جائے انہیں پمپ والوں والا اردو میں انہیں چاچا ہوا, انہوں نے گاسلے کو لیا جس بولے انہوں نے اس کو اچھی طرح سے اس میں ہوا بھری جاتی ہے, پھر اس میں منٹ پتہ نہیں کیا لگا ہو, پھر اس کو آگ دی جاتی ہے, بڑی اس کی روشنی تیز ہوتی ہے, اس کو زمین پر رکھ دیا جاتا ہے, دور دور تک روشنی کی جاتی ہے. لیکن اگر کوئی اس کے سامنے کوئی چیز رکھے, مثلا ایک سینے والی سوئی بڑی باریک سی, اگر اس کو اس گولے کی گیس گولے کے سامنے اگر کوئی لائے ایسے معمولی ہاتھ بھی نہ لائے سوئی, تو وہ سوئی بھی آگے چل کر اتنی بڑی نظر آئے گی, ایک رکاوٹ کی نظر آئے گی روشنی, ایک دھبا سا نظر آئے گا, ایک اندھیرا سا نظر آئے گا. میرے پیر کا مثال بھی ایسے ہی ہے, اگر میں بیچ میں آ جاؤں تو یہ دھبا ہی دھبا, تو یہ میرے شکیر کا فیض ہے, ان کی نگاہ کرم کا صدقہ ہے, اور یہ حقیقت ہے, میں کوئی شک نہیں. تو ہم سب آپ میرے شیخ کی طرف متوجہ, ان کی طرف سے کامل ہو, میرا شیخ ہے, فیض ان کا ہے, سب ان کی طرف متوجہ. مراد دینے دائنیوں کا اپنے حضرت اللہ علیہ خواجہ خالجان کے دوران حضرت سونا سے رحمت اللہ علیہ ان کے سینے سے وہ فیض آ رہا ہے اور ہمارا دل منور ہو رہا ہے. تو یہ مراد اور روزہ پابندی سے کریں, نماز پنجدانہ جماعت سے اول وقتی ادا فرمائیں, وضو بنائیں تو مسواک دیں, امامہ باندھیں. یہ میرے آقا و مولا حضرت اللہ کی سنتیں ہیں, ان کی پابندی کریں, داڑھی مبارک کو بڑھائیں, کیا کٹانا مڈانا یا خلاف شرع کم از کم حد کی چار ہوگا, سگریٹ بیڑی یا کوئی ایسی فضول عادت نہیں ہوگی, خدا نہ خواستہ ہو اس کو ترک کر دیں, علاج دم کروا کے استعمال کریں, ان شاء اللہ اس کی عادت جاتی رہے گی. ہمارے محترم دوست اور بھی اس عادت سے بڑے مہربان اور مخلص جناب کار غلام حسین صاحب جو بے شمار مواقع پر اس عادت کے مددگار اور مخلص وفادار رہے, جب یہ آج ناتجربے کاری کے زمانے میں کافی کچھ مشکلات میں پریشانی میں رہتا تھا, یہی وہ دوست ہوتے تھے جو ہر لمحہ میری پشت پر کھڑے رہے اور تعاون کرتے رہے, ان کے اس ناچیز پر مجھ پر بڑے احسانات ہیں. ان کی طبیعت ناساز ہے, ان پر کچھ خارج کا اثر ہوا ہے کار غلام حسین صاحب پر, تو وہ حیدرآباد میں کافی بہتر رہیں اور میرے پیر کی نظر عنایت وہ چل پھر بھی رہیں الحمدللہ, لیکن ان کی طبیعت ناساز ہے, میرے بہنوئی بھی ہیں, تو ان کے لیے آپ خاص اور خاص دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ قاری صاحب کو صحت اور عافیت دے, تندرستی دے. آپ سب دوستوں کا یہ محبت کی وجہ سے میں بوجھ رکھتا ہوں کہ ان کے لیے خاص دعا فرماتے رہے کہ اللہ تعالیٰ کو صحت اور عافیت دے دے, کیونکہ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے گھر بار کو چھوڑ کر دربار اللہ باشری میں رہنا پسند کیا, خون در فتی محبت والے تھے اور وہ دعوت دے کر بھی گئے تھے. ہمارے حضرت حضرت سونا سر مت اللہ دکھ میں فرماتے تھے کہ ہم جب فقیر پور سے ہجرت کر کے وہاں جا رہے تھے تو ہم نے سوچا تھا کہ خون در فقیر سب بھی یہاں چلے آئیں گے, پھر میرا اپنے والے بھی سب چلے آئیں گے, پھر رسول آباد والے دیگر علاقوں میں رہنے والے سب چلے آئیں گے, بلوچ آ جائیں گے. فرماتے تھے, ہمیں بڑا افسوس ہوا کہ چند ایک کسوا کوئی بھی نہیں آئی ہے, باتیں تو بڑی کہتے تھے لیکن گھر کو چھوڑ کر دربار پر آنے والے جو چند خوش نصیب تھے ان میں ایک کاری غلام حسین صاحب جنہوں نے اخیر شروع وقت سے لے کر ابھی تک ہمارے پیر کی دربار پر رہنا پسند کیا اور کافی نظام میں اس پر گرم رہتے ہیں. وہ ہمارے قلعہ سید ساغر صاحب کے حکم پر وہاں وجہ باشری پا رہے تھے, شکر میں ان کو تکلیف ہوئی اور پھر وہاں سے واپس چلے گئے, ان کے لیے بھی دعا خاص کی جائے گی, اللہ تعالیٰ نے صحت واقع دے دیں, دعائیں پڑھائی جاتی ہیں, پھر قاری صاحب صحت کے لیے اور جمی دوستوں کے مقاصد کے لیے پہلے بھی دعا ہو چکی ہے, پھر اخیر میں دعا کی جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت, اشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله, استغفر اللہ تعالی ربی من كل ذنب واتوب اليه واشهد ان لا اله الا الله.
الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا وعلى آل محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة صلى الله تعالى على خلقه ونور يرشده سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمته